وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى. مقصد یہی تھا کہ ہم یہاں کے علماء کرام کے علوم اور فیوز سے ہم مستفید ہوں، لیکن استاد محترم ان کا حکم تھا، تو مختصر یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم استاد محترم کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں اس مبارک تقریب میں مدعو کیا. اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت نصیب فرمائے، اور یہاں آنے کے بعد یہاں کے انتظامیہ اور معاونین کی جو ترتیب تھی اس کو دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی. اللہ تعالیٰ اس ادارے کے تمام معاونین اور خدام کو مزید ترقیات اور شرف قبولیت بخشے. ڈیئر ریسپیکٹڈ برادرز، ایلڈرز، علماء اینڈ دی فارغین، ٹوڈے دے آر فینیشنگ دی کورس آف عالم اینڈ آور ہوسٹ مولانا شیخ منظور رنگل صاحب، I thank you all for looking after us. We are so happy that in so many people you have given us so much respect. So I want to congratulate all the ulama. We will call them ulama. They have finished. And all the people around, their fathers, their mothers, their relatives, that everybody has come to congratulate them today. ہماری جتنی بھی گروپ آئی ہوئی ہے علماء کی، تو یہ وہی گروپ ہے جو ہر سال فلسطین کے لیے نوجوانوں کی گروپ لے جاتے ہیں. تو غزہ کے مسلمان اور غزہ کے ماں اور بہنیں، ہم آج بھی آپ کے ساتھ ہیں. شریف لانے والے حضرات علماء کرام، معزز مہمانان گرامی، برطانیہ سے تشریف لانے والے علماء کرام اور یہاں کے مقامی علماء اور مدرسے کے معاونین اور مساعدین، اس قسم کے جلسوں کی اجازت عام طور پر ہمارے اکابرین دیتے نہیں ہیں، لیکن ہماری کچھ مجبوریاں ہیں. وہ یہ ہے کہ جو مدرسے کے ساتھ تعلق رکھنے والے حضرات ہیں، معتقدین اور متوسلین اور معاونین حضرات، یعنی عجیب مسئلہ ہے کہ پورے سال میں اس طرح شاید ہم ان کی زیارت بہت ہی کم ہی کر لیتے ہیں، اپنے نمائندہ بھیجتے رہتے ہیں، ان کا تعاون سلسلہ جاری رہتا ہے، لیکن اس موقع پر پھر ان کو بلا کر ان کی زیارت بھی ہو جاتی ہے اور ان کو بتایا بھی جاتا ہے کہ آپ نے جو چار پیسے دیے ہیں ہم نے وہ کہاں لگایا ہے اور اس میں ہم نے کتنی محنت کی ہے. مدرسے کے معاونی سے عرض کروں گا کہ ہماری کمزوریاں کوتاہیاں ہیں، یہ تو ہے، لیکن کبھی مدرسوں میں آ کر کے دیکھا بھی تو کروں، دیکھ بھی تو لوں. ہماری نشست و برخاست کو 24 گھنٹوں منفی زبان بھی میری چلے گی، لیکن مثبت کردار کو بھی تو دیکھ لو. منفی زبان تو چلے گی لیکن مثبت کو بھی دیکھ لو. بخدا میرے بیٹے یہاں موجود ہیں جو نسبی سلبی جو میرے پشت سے پیدا ہے، لیکن قسم کھا کے کہتا ہوں ان طلبہ میں جو ہم نے اخلاق اور عزت دیکھا ہے اولاد کے اندر نہیں دیکھا. ولا جمع مال انتهى.
غافرا رجوتك عفوا ولا لي سوى ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوف من أتى فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحا فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي السماء إلى جنة في أعالي السماء جمال الوجود بذكر الإله دمع يسيل على مصحف
إلى جنة في أعالي سما جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطول